بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم يا قبل مطهر جناب بلال حبشي رضي الله تعالى عنه رحمة الله عليه. جناب بلال حبشي کی قبر ہے یہ, اور یہ جو چھوٹی سی قبر ہے ایک روایت کے مطابق جناب سید زینب سلام اللہ علیہ کے شوہر جناب عبداللہ ابن جعفر تیار کی ہے. السلام علیکم یا سیدنا عبداللہ, السلام علیکم ابن جعفر تیار. ایک روایت یہ ہے کہ جناب عبداللہ ابن جعفر تیار کی قبر یہاں ہے, دوسری روایت میں یہ ہے کہ جناب عبداللہ ابن جعفر تیار کی قبر جو ہے وہ بقی میں ہے, جنت البقی میں.